तुम्हारे नजदीक तो जिस्म का फर्क ही कोई नहीं, सिर्फ वही वाला फर्क है, नबूवत वाला फर्क है। तुम अपने जिस्म को उनके जिस्म जैसा कहते हो, उनके जिस्म को अपने जिस्म जैसा कहते हो, तो तुम्हारे जिस्म के खाके बने तो कोई एहतजाज नहीं, तो तुम्हारे जिस्म जैसे जिस्म का खाका बने तो फिर एहतजाज क्यों? उन लोगों के पास कोई जवाब नहीं था, मगर हम सुफ़ा से लेकर आज तक ये ऐलान कर रहे हैं कि उनके जिस्म जैसा किसी का जिस्म नहीं है, हाथों जैसे किसी के हाथ नहीं है, बाजू जैसे किसी का बाजू नहीं है। मेरे इमाम ने बरेली शरीफ से इसी बात को बुलंद किया, अल्लाह की सरतबा कदम शान है ये, इंसान नहीं इंसान वो इंसान है ये। कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, ईमान ये कहता है मेरी जान है ये। वो सर से लेकर कदम तक पूरा पैकर इस अंदाज का है कि किसी उज़्व की मिसाल कहीं भी नहीं दी जा सकती। अब देखो यहां पर आसमां की आवाज निकली है, मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने जमीन पे बैठे सुन ली है। और जब मेराज की रात जन्नत में थे और हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मक्का शरीफ में थे, तो वापस आए तो कहा या बिलाल समिअतु दफ़्फ़न अलैका बैन यदैया फिल जन्नह, ऐ बिलाल मैंने जन्नत में तुम्हारे कदमों की आहट सुन ली है। वो जमीन पर हो तो आसमां की सुन ले, आसमां पर हो तो जमीन वालों की सुन ले, ये बल्कि आवाज ना भी हो तो फिर भी सुन ले। जिस वक्त महबूब अलैहिस्सलाम के पास खाना भेजा गया, तबरानी ने मोजम कबीर में जिक्र किया है, आपने जिस वक्त एक लुकमा मुंह में रखा, फरमाया बुलाओ उसको जिसने ये खाना भेजा है। तो वो यहूदिया ने खाना भेजा था और उसमें महबूब अलैहिस्सलाम के पास जब वो पहुंची, फरमाया असमम थे, क्या तुमने इसमें जहर मिलाया? तो उसने कहा मन अखबरा का, आपको किसने बताया? कहती मैंने मिलाया तो था, मगर मेरा यकीन था सच्चे होंगे तो पता चल जाएगा, नहीं होंगे तो उसके लफ्ज हैं माज़अल्लाह हमारी जान छूट जाएगी। तो मैंने मिलाया है, आपको किसने बताया? मन अखबरा का। तो हमारे नबी अलैहिस्सलाम के हाथों में बकरी की अगली टांग की बोटी थी, फरमा अखबरतनी हाजी अय्ज़िरा, ए यहूदिया मुझे इस बोटी ने बता दिया है। अब देखो अगर ये बकरी जिंदा भी होती तो जुबान बोलती, टांग तो ना बोलती, और जुबान बोलती तो तर्जुमा आम किसी को ना आता, क्योंकि उसकी बोली और बंदों की बोली और क़यामत तक कोई ऐसी यूनिवर्सिटी नहीं बन सकती जो बकरियों की बोली का तर्जुमा पढ़ाए। वो घास पर प्यास पर जो दलालत करे वो उसका बोलना जुदा है, उसके अलावा की बात कर रहा। कौन बताएगा कि अब उसने बोल के क्या कहा? ये मेरे महबूब अलैहिस्सलाम कि इनके सामने ऊंट बोले फिर भी समझते हैं और बकरी रोस्ट बोले फिर भी समझते हैं। जिंदा होती जुबान बोलती, टांग तो ना बोलती, अब ज़बा हो चुकी, रोस्ट हो चुकी, फिर कट चुकी। महबूब फरमाते हैं मैंने सुन लिया, मुझे इसने खबर दे दी, अखबरतनी हाज़ी अय्ज़िरा, मुझे दस्ती ने बता दिया है। अब तसव्वुर करो जो भूनी हुई बकरी की बोटी की बात सुन ले, वो चलते फिरते आशिक का सलाम क्यों नहीं सुन सकेंगे? और बोटी को बोलने का सलीका भी कैसे आ गया? बरेली की ताजदार कहते हैं जिनके तलवों का धोवन है आबे हयात है वो जाने मसीहा हमारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मुकद्दस हाथों से लगी है, उसको भी बोलने का तरीका आ गया। इसी से मिलती जुलती दूसरी हदीस शरीफ है, जब एक सहाबिया ने दावत पकाई, देखना हर कुव्वत हवास आपके जुदा हैं, हमारे जुदा। हमारी जुबानें चखें तो बताती हैं कि खाना मीठा है, कड़वा है, नमकीन है, किस तरह का है, लेकिन महबूब अलैहिस्सलाम की जुबान का अंदाज बिल्कुल मुनफरिद है। हमारी जुबानों के टेस्ट बड्स इनकी सलाहियत और है, महबूब अलैहिस्सलाम के टेस्ट बड्स की सलाहियत और है। सहाबिया ने दावत दी, महबूब अलैहिस्सलाम तशरीफ ले गए,
کھانا کھانا شروع کیا، پہلا لقمہ منہ میں تھا، حلق سے نیچے نہیں اتارا. فرمایا بلاؤ اس کو. جب صحابیہ کو بلایا گیا تو فرمایا لحم شاۃ ذبحت بغیر اذن اہلھا، یہ اس بکری کا گوشت ہے جس کے مالک سے پوچھا ہی نہیں گیا. تو تم نے دعوت ایسے گوشت کی پکا دی، اس بکری کا گوشت ہے کہ جس کے مالک سے اجازت نہیں لی گئی. قیامت تک کی سائنس ہزاروں چھلانگے لگا لے، کیا ایسا کوئی میٹر تیار ہوگا کہ جس میں گوشت رکھیں تو پتا چلے مالک کی اجازت ہے یا نہیں؟ قیامت تک کی ٹیکنالوجی وہاں نہیں پہنچ سکتی جہاں میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی حواس کی پرواز ہے. فرمایا یہ گوشت اس بکری کا ہے جس کے مالک سے پوچھا ہی نہیں گیا. تو صحابیہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے بھی تقاضے پورے کیے تھے مگر آپ بھی بالکل درست فرماتے ہو. جب میں نے آپ کی دعوت کا ٹائم لیا تو میں نے بھیجا غلام کو مدینہ شریف کی جانوروں والی منڈی میں کہ وہ بکرا خرید کے لائے، اسے وہاں سے کچھ نہیں ملا. یہ میرے برابر میں جو پڑوسی ہے اس کے گھر میں گئی تو بکری موجود تھی، وہ گھر موجود نہیں تھا. میں نے اس کی گھر والی کو پیسے دیے اور بکری میں لے آئی. میں سمجھتی تھی تقاضا پورا ہو گیا ہے. محبوب پتا تو آج چلا ہے کہ بات گھر والی کی نہیں گھر والے کی ہوتی ہے. اب یہ چکھنے کی قوت ہے کہ جس میں یہ قوت نے بتایا کہ یہ گوشت اس بکری کا ہے جس کے مالک سے اجازت نہیں لی گئی. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ادا کتنی منفرد ہے، آپ کے اوصاف کس انداز کے ہیں اور کتنی جامعیت ہے. جس طرف ہم دیکھتے ہیں حدیث شریف میں وہ ہمیں کھلا ہوا مضمون نظر آتا ہے. اور یہ حقانیت ہے مسلک اہل سنت و جماعت کی کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے جو طریقہ بتایا ہے ہم اسی طریقے کے مطابق آج بھی شان رسالت کے نعرے لگا رہے ہیں. واضح فرق ہے. لوگ شان رسالت کو سمجھنے کے لیے اپنے آپ کو دیکھتے ہیں اور ہم شان رسالت کو سمجھنے کے لیے شان قدرت کو دیکھتے ہیں. اور یہی آزمائش ہے جس کی وجہ سے آج ان لوگوں کا ہمارے ساتھ جھگڑا ہے. ہم کہتے ہیں تم فارمولہ بدل کے دیکھو تمہیں سمجھ آ جائے گی. ان کا فارمولہ کیا ہے؟ انہوں نے بھی دیکھے بغیر مانا ہے، ہم نے بھی دیکھے بغیر مانا. وہ ہم سے جھگڑا کرتے یوں مانو جیسے ہم نے مانا ہے. ہم کہتے ہمیں کچا مت سمجھو بولا مت جانو. ٹھیک ہے ہم نے دیکھے بغیر مانا ہے مگر دیکھنے والوں کے کہنے کے مطابق مانا ہے. انداز ان کا جدا ہے، انداز ہمارا جدا ہے. شان رسالت کے لحاظ سے آزمائش یہ ہے. الوہیت کو سمجھنا ایک لحاظ سے بڑا آسان ہے. جب رب ذوالجلال کی صفتوں پر غور کرنے لگے کہ وہ سنتا بھی ہے دیکھتا بھی ہے. عقل نے پوچھا کیسے سنتا، عقل نے پوچھا کیسے دیکھتا ہے. شریعت نے کہا یقین رکھو دیکھتا بھی ہے سنتا بھی ہے اور اعضاء سے پاک بھی ہے. چونکہ جو اعضاء والا ہو وہ جسم ہوتا ہے، جسم مرکب ہوتا ہے، وہ حادث ہوتا ہے، حادث فانی ہوتا ہے، فانی اللہ نہیں ہوتا. تم یقین رکھو جو عقل کے ترازو پہ تولا جائے وہ خدا نہیں ہوتا. تمہیں جنت میں دیدار ہوگا تو پتہ چل جائے گا کہ کیسے سنتا ہے کیسے دیکھتا ہے. تو عقل کو اطمینان آ گیا. مگر شان رسالت کے بارے میں آگے یہ تو کہہ نہیں سکتے کہ یہ اللہ ہے سوچنا بند کر دو. یہ بال یقین اللہ کے عظیم بندے ہیں. تو جس نے ماننا ہے وہ بھی انسان ہے، جنہیں ماننا ہے وہ بھی انسان ہے. اب سوچ یہ رہا ہے کہ ان کے ہاتھ کیسے ہیں، کان کیسے ہیں، آنکھیں کیسی ہیں. اور پھر شیطان مشورہ دیتا ہے تمہارے بھی جو ہاتھ ہیں ان کو دیکھو اور ان کو سمجھو، تمہارے بھی کان ہیں انہیں دیکھو اور ان کو سمجھو، تمہاری آنکھیں ہیں انہیں دیکھو اور ان کو سمجھو. یہ ان کا طریقہ ہے. اور ہم جب سمجھتے ہیں تو ہم اپنے آپ کو نہیں دیکھتے، شان قدرت کو دیکھتے ہیں. آخر محبوب کس کے ہیں، بنایا کس نے ہے. ان کے فارمولے پر کوئی بندہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ بھی لے اسے پھر بھی کچھ نہیں ملتا. ہمارے فارمولے پر دیکھنے پر جو کچھ ملتا ہے وہ تو بیان ہی نہیں ہو سکتا، بن دیکھے بھی بیڑے پار ہو جاتے ہیں. اب دیکھو ابو جہل نے ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو سینکڑوں بار دیکھا تو کیا اسے کچھ ملا؟
कुछ भी नहीं मिला। रजिस्टर्ड जहन्नमी है, कन्फर्म्ड नारी है, पक्का दोज़खी है। और हजरत दाता गंज बख्श अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह सहाबी नहीं, सदियों बाद पैदा हुए और फिर भी दिल गवाही देता है कि फिरदौस के वारिस हैं। ये डिफरेंस क्यों है? अबू जाल देख के भी जहन्नमी और दाता साहब देखे बगैर भी जन्नती। फर्क इसलिए है, फार्मूले का फर्क है। अबू जाल ने जब भी हमारे नबी अलैहिस्सलाम को देखा, माज़अल्लाह अपने जैसा समझ के देखा, अपनी अनानियत का उस पर पर्दा पड़ गया, अपनी बशरियत का पर्दा पड़ गया, उसे महबूब नजर ही नहीं आए। और दाता साहब ने सारी जिंदगी उन जैसा किसी को नहीं देखा, रब ने बेड़ा पार कर दिया है। इस वास्ते आज का फितना यह है कि लोग शान रिसालत को समझने के लिए अपने आप को पलट पलट के देखते हैं। बौने से कद में उस सुल्तान का मंजर देखा कैसे जाए, आम चेहरे में उन अनवार की ज़ियारत कैसे हो सके। ये फितना है जो लोग कहते हैं उनकी विदुहात हमारे विदुहात, अपने आप को देख के शान रिसालत को बयान करते हैं तो धनसते जाते हैं, दल दल में फंसते जाते हैं। और हमारे शुरू से लेकर आज तक अकाबिर का ये तरीका है, अपने आप को देख के शान रिसालत नहीं समझते, बल्कि शान कुदरत को देख के। अल-हज़रत कहते अल्लाह की सरतबा कदम शान है ये, इंसान नहीं इंसान, वो इंसान है ये। कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, ईमान ये कहता है मेरी जान है ये। अब देखो बुखारी शरीफ सहाबा का अंदाज, वो अंदाज अहले सुन्नत में मिलेगा कि अपने आप को कोई देख के समझेगा तो समझ कैसे सकेगा। हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जमात करा रहे थे, जमात कराते कराते कदम आगे बढ़ाए, हाथ ऊंचा किया जैसे कुछ पकड़ रहे हैं, फिर हाथ भी नीचे कर लिया, कदम भी पीछे हटा लिए। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने नमाज के बाद पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मामला क्या था, क्या नमाज में हाथ यूं भी करने का हुक्म आ गया है? तो हमारे महबूब अलैहिस्सलाम के जवाब का खुलासा था, सहाबा तुम्हें मालूम नहीं जब मैं यहां होता हूं तो कहां कहां होता हूं। तनावल तो उनकूदम मिनल जन्ना, जब मैंने हाथ ऊंचा किया था तो जन्नत का गुच्छा मैंने पकड़ लिया था। तो फिर अब ये सोच लो कि जन्नत का गुच्छा दूर कितना है। जिस तरह पहले मैंने हदीस बयान की, 7 आसमानों के पार जन्नत है और फिर उसका गुच्छा है, इतने हजार साल। मदीना शरीफ यहां से इतना दूर ही नहीं, जन्नत बड़ी दूर है। तो जिस हाथ को जन्नत के गुच्छे तक पहुंचने में मिनट न लगे, उसको मदीना शरीफ से गुजरांवाला के गुलाम की मदद करने में कितनी देर लगेगी। बुखारी शरीफ मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने गुच्छा पकड़ा, फरमाया मैंने पकड़ा है मगर तोड़ा नहीं, क्योंकि रब ने जन्नत को छुपा रखा है। तो मैंने कहा अगर जहर करूंगा तो इम्तिहान में फर्क आ जाएगा। दूसरे लफ्जों में जिस तरह पेपर आउट हो जाता है, तब मैंने जन्नत का गुच्छा पकड़ लिया था, चाहता तोड़ लेता मगर तोड़ा नहीं है, क्योंकि रब ने जन्नत को छुपा रखा है और ईमान बिल गैब की शान बड़ी है, इम्तिहान हो रहा है। मेरे सहाबा मैं बताऊं, अगर मैं गुच्छा तोड़ता तो गुच्छा कितना बड़ा था। अब गुच्छा हाथ के अंदर है, हाथ मुहीत है, गुच्छा मुहात है, इहाता हाथ ने गुच्छे का कर रखा है। अब गुच्छे से पता चलेगा कि मुट्ठी में कितना कुछ आता है, और जिनकी मुट्ठी का अंदाजा कोई ना कर सके उनके खजानों का अंदाजा कौन करेगा। तो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया लो तनावलतु, ये सही बुखारी शरीफ पढ़ रहा हूं, लो तनावलतु लअकलतुम मिन्हु मा बक़ियतिद दुनिया, अगर मैं गुच्छा तोड़ लेता तो सहाबा तुम भी खाते, तुम्हारे बेटे भी खाते, तुम्हारे पोते भी खाते, तुम्हारे पड़पोते भी खाते, अरबी भी खाते, अजमी भी खाते, हिंदी भी साथ खाते, सिंधी भी खाते, यमनी भी खाते, मिस्री भी खाते, क़यामत तक के लोग खाते रहते, मेरे हाथ का एक गुच्छा भी खत्म ना होता। तो हम दावत फिक्र देते हैं उन लोगों को जो कहते हैं सिर्फ बाहज का फर्क है, जिस्म का तो कोई फर्क ही नहीं। तो मैं कहता कहीं से लाओ ऐसा हाथ दिखाओ तो सही। सीरतुन नबी अलैहिस्सलाम का जलसा करना आसान है मगर तकरीर करना मुश्किल है।
یہ کہنا کہ ان کے 2 ہاتھ ہیں یہ سیرت النبی علیہ السلام نہیں، یہ تو سیرت الانسان ہے۔ اگر سیرت النبی علیہ السلام بیان کرنی ہے تو پھر اس سے آگے بیان کرنا پڑے گا۔ یہ تو بچے کو پتا ہے، ہاتھ 2 ہیں، قدم 2 ہیں، مگر محبوب علیہ السلام کی شان بیان کرنی ہے تو پھر بتانا پڑے گا قد اونچا کتنا ہے، بازو لمبا کتنا ہے، ہاتھ کھلا کتنا ہے۔ یہ انداز صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم سے، ان کی روایت سے چل کے آیا ہے۔ اہل سنت و جماعت اس موقف پہ قائم ہے، اس ادا پہ قائم ہے، اور اس کی بنیاد پر دیکھو فیض کتنا ہے۔ دوسرے فرقوں کے لوگ وہ 9 سال پڑھ کے نکلے، چوک میں کھڑے ہوں، ابو اندھیرا محسوس ہوتے ہیں، ہمارے جلسوں میں بیٹھ کے اٹھ جائے تو ممتاز قادری بن جاتا ہے۔ دیکھو اہل سنت کی صداقت کیسے سامنے آئی۔ خاکے بن رہے تھے معاذ اللہ، فیس بک کے شیطان گستاخیاں کر رہے تھے، اور ادھر کچھ لوگ خود کش حملے کر کے اسلام کے تعارف کو نقصان پہنچا رہے تھے، اور اسے جہاد کہہ رہے تھے، اسے شریعت کہہ رہے تھے۔ اتنے میں غازی ممتاز حسین قادری میدان میں آ گئے، اور انہوں نے ایک کردار ادا کیا حسینی طریقے سے۔ امام حسین کربلا میں گئے تھے تو چہرہ چھپا کے نہیں گئے تھے، چہرہ دکھا کے گئے تھے۔ غازی ممتاز حسین قادری نے گستاخ کو مارا ہے اور دنیا کو بتایا ہے کہ دہشت گرد دور ہوتا ہے، مجاہد دور ہوتا ہے، دہشت گرد چہرہ چھپا کے مارتا ہے، غازی چہرہ دکھا کے مارتا ہے۔ ان کا وہ کتاب آج امت میں ایک بیداری کی لہر پیدا کر رہا ہے۔ اور پھر دیکھو سال گزر گیا، 4 جنوری 2011 سے 4 جنوری 2012 تک سال مکمل ہوا۔ اتنے عرصے میں اس شیر مرد نے کوئی بھی گری ہوئی بات نہیں کی، ہمیشہ بولا تو استقامت سے بولا۔ کئی بار لوگوں نے پوچھا، تفتیشی ٹیموں نے چیک کیا کہ کہیں اگر نرم ہوتا ہے تو اس کا پتہ چلے۔ سال سختی ہوئی، بجلی کے جھٹکے لگے، 6x8 کی کوٹری میں بند رکھا گیا، ہر سہولت سے دور رکھا گیا، مگر جب بھی غازی سے پوچھا گیا کیوں کیا، کس نے کروایا، مقصد کیا تھا، تو غازی نے کہا وہ جن کی یاد زخموں کا درد ہونے نہیں دیتی، وہ جن کی دید جذبوں کو سرد ہونے نہیں دیتی، وہ جن کے نام سے ساری بلائیں بھاگ جاتی ہیں، وہ جن کے ذکر سے سوئی امیدیں جاگ جاتی ہیں، وہ جن کے شوق میں باغے جنا میں بلبلیں بولے، وہ جن کے عشق میں شجر یقین سے کونپلے نکلے، اگر سولی ملے ان کی محبت میں گوارا ہے، جو ہر تلخی مٹائے ان کے چہرے کا نظارہ ہے۔ نئے سرے سے قرون اولا کے مسلمانوں کی یاد تازہ ہو گئی جب غازی ممتاز حسین قادری کو جج نے ڈیتھ سینٹینس، موت کا فیصلہ سنایا۔ جج کانپ گیا، دل لا کر کرسی کے سہارے اس کو ضرورت محسوس ہوئی کہ میں اپنے آپ کو گرنے سے بچاؤں، لیکن ممتاز حسین قادری مسکرا رہا تھا، اور جج سے پوچھا کہ یہ 2 بار جو موت کا فیصلہ تم نے سنا یہ کہاں لکھا ہے؟ انگلش میں جو پرچے پہ لکھا تھا، جج نے انگلی رکھی اس پہ، تو ممتاز حسین قادری نے ورق چوم کے آنکھوں سے لگایا اور یہ پوچھا کیا اس فیصلے پر آج شام تک عمل بھی ہو جائے گا یا نہیں؟ وہ اس انداز کا انسان ہے اور اس حوصلے کا انسان ہے۔ موت کو سن کے بڑے بڑے لوگوں کے پتے پانی ہو جاتے ہیں، مگر اس نے مسکرا کے موت کا استقبال کیا۔ میرے امام کی فکر پھر سامنے نظر آئی، حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا، سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ادھر حضرت یوسف علیہ السلام کا حسن سامنے تھا، تو ایک بار ایسا ہوا کہ مصر کی عورتوں نے انگلیاں کٹوا دی، مگر محبوب تمہارا حسن سامنے ہو تو کیا بنے، نام سن کے ہی جوان سر کٹانے کو تیار پھرتے ہیں۔
رسول ممتاز حسین قادری صاحب قادری میرے جان نثار قادری میرے جان نثار مسلک حق اہل سنت و جماعت علماء اہل سنت حضرت علامہ ڈاکٹر محمد اشرف اسد جلالی صاحب شیخ الحدیث. چونکہ وقت مختصر ہے بات سمیٹ رہا ہوں. میں کہتا ہوں ہر عاشق رسول کا دلدار قادری اب بن گیا ہے عشق کا معیار قادری. عہد رواں کا قول اور اقرار قادری فیض رضا سے پیکر کردار قادری. صدیوں میں نور جائے گا اس شیر مرد کا اب بن گیا ہے عشق کا مینار قادری. جب تک نہ غازی باہر ہو اڈیالہ جیل سے تو ہونا چاہیے اپنا بھی گھر بار قادری. میں کہہ رہا ہوں حاکموں سے خوب جان لو اب ہر گلی میں پاؤ گے تیار قادری. جس دن سے وہ گستاخ پہ تلوار بنا ہے اس دن سے بن گیا ہے میرا یار قادری. ایک نیا انداز مسلک کو ملا, ملت کو ملا, ایک نیا انداز. دیکھو وہ علم الدین شہید کی شہادت کو 1 سال ہو چکا تھا. لاہور میں ہندوؤں نے جلسہ کیا اور ان کا بے لگام خطیب بول رہا تھا. ہاتھ میں اس نے راجپال کی گستاخانہ کتاب پکڑی ہوئی تھی. مجمع کو دکھا رہا تھا کہ اس کتاب کی وجہ سے علم الدین نے راجپال کے پیٹ میں چھرا گھونپا. علم الدین میانی صاحب قبرستان میں دفن ہو گیا. کتاب میرے ہاتھ میں ہے. اب ہم نئے سرے سے اس کو چھاپیں گے. ابھی جملہ پورا نہیں ہوا تھا کہ مجمع کے آخر میں کوئی ممتاز قادری کھڑا تھا. اس نے چھلانگ ماری, مائک پہ آ گیا اور کہا سنو ہندوؤں, تم نے اپنے لالے کی بھی تقریر سنی, اب نبی کے جیالے کی بھی تقریر سن لو. تم یہ کہتے ہو کہ ہم کتاب پھر چھاپیں گے. کہا تم چھاپو, ہم تمہیں مزہ چکھائیں گے. کیوں؟ میانی صاحب کے قبرستان میں ہم نے غازی علم الدین شہید کو دفن کیا ہے. جس چھرے سے اس نے راجپال کا پیٹ چیرا تھا وہ ہم نے دفن نہیں کیا, وہ باہر رکھا ہوا ہے. وہ چھرا عامر عبد الرحمان کے پاس تھا تو ہٹلر کے دیش میں بھی قرض اتار آیا تھا. تو ساروکی میں ہم نے عامر عبد الرحمان کو دفن کیا, چھرا پھر بھی باہر رکھا تھا. وہ چھرا غازی ممتاز حسین قادری کے پاس تھا. تو آج اڈیالہ جیل میں غازی ممتاز حسین ہے, چھرا پھر بھی باہر ہے. یہ تحریک نورانی لوگوں کی تحریک ہے. اس کا فیض صدیوں تک جائے گا. امام ابن حجر الدرر الکامنہ میں لکھتے ہیں کہ منگولوں کا جلسہ ہو رہا تھا. ان میں سے بہت سے عیسائیت کو قبول کر چکے تھے. ایک بے لگام خطیب باتیں کرتا کرتا شان رسالت میں اس نے توہین شروع کر دی. ہزاروں کا مجمع تھا منگولوں کا جن کو تاتاری بھی کہا جاتا ہے. وہ سمجھتا تھا کہ شاید یہاں شان محمد علیہ السلام کا کوئی پہرے دار نہیں, لیکن کارکن وہاں بھی موجود تھا. انسان نہیں حیوان تھا, اور حیوان وہ جس کو تم کتا کہتے ہو. میں کتا اسے نہ کہوں تو پہچانا کیسے جا, کتا کہوں تو زبان جھجک محسوس کرتی ہے. میں کہتا ہوں وہ جنس کا کتا تھا, وصف کا کتا نہیں تھا. اب جو ہی توہین ہوتی گئی, کتا اگرچہ باندھا ہوا تھا اس سے برداشت نہیں ہوا. اس نے جمپ لیا, رسہ ٹوٹ گیا. اس نے اگلا پاؤں پنجا مار کے اس شخص کو زخمی کر دیا. اب جس وقت ایسا ہوا تو لوگوں کو سمجھ آ گئی کہ جرم ہوا ہے, اور اس حیوان سے بھی برداشت نہیں ہوا. پڑھنے کا سلیقہ ہو تو پڑھ لیتے ہیں کچھ لوگ, پانی پہ لکھی ہوئی تحریر ہوا کی. ایک شخص نے کہا چونکہ تم نے شان رسالت میں توہین کی اس واسطے کتے کو جوش آیا. اب وہ جو گستاخ تھا وہ بہانے بنانا شروع ہو گیا. یہ اس کا مطلب تھا اس کو ترجمہ کر کے کسی نے بتایا کہ میں کیا بول رہا ہوں, اس کی بولی اور میری بولی اور. یہ ظاہر کرتا تھا ضدی کتا ہے, اشارہ ہو گیا تو مجھ پہ ٹوٹ پڑا ہے, ورنہ اسے کیا خبر. اس نے بات کو چھپانا چاہا, کتے کو باندھ دیا گیا, مگر 2 ٹانگوں والا کتا پھر بھی کھلا تھا. اب دوبارہ جب اس نے تقریر شروع کی تھوڑی دیر کے بعد پھر توہین کر ڈالے. اب کتے نے جمپ لیا, رسہ ٹوٹ گیا. اب طریقہ اس نے بدل لیا, اس نے تھپڑ نہیں مارا, اس نے منہ کھول کے گستاخ کی گردن منہ میں ڈال لی. امام ابن حجر لکھتے ہیں ہزاروں کا مجمع تھا مگر ایک کارکن سب پہ بھاری تھا.
उसने उस वक्त तक मुंह नहीं खोला जब तक कि गुस्ताख का सर तन से जुदा नहीं हो गया। अब इसका रिजल्ट क्या निकला? इमाम इब्न हजर लिखते हैं कि जब कुत्ते ने गुस्ताख का सर उतारा तो 40,000 मंगोलों ने मेरे नबी का कलमा पढ़ लिया। सोचो से सही, हो कुत्ता और काम कर जाए तो फैज इतना हो कि 40,000 जहन्नमी जन्नती बन जाएं, 40,000 दिलों के ताले टूट जाएं, और हो बंदा और अशरफुल मखलूकात और फिर खैरुल उम्मत का फर्द, फिर सुन्नी गैरत का तर्जमान मुमताज हुसैन कादरी, तो फिर कहां तक नूर जाएगा? इस वास्ते मैंने कहा सदियों में नूर जाएगा इस शेर मर्द का, अब बन गया है इश्क का मीनार कादरी। लोग पूछते हैं क्या रिश्ता है तुम्हारा उससे, हर जगह बोलते हो। मैंने कहा ना बचपन का साथी ना कबीले का फर्द, मगर जिस दिन से वो गुस्ताख पे तलवार बना है उस दिन से बन गया है मेरा यार कादरी। पहले हम में से उसे कौन जानता था और अब कौन भूलता है? पहले सिर्फ अपने खानदान का प्यारा था, अब हर साहिब ईमान का प्यारा है। पहले सिर्फ अम्मी का प्यारा था, अब उम्मत की आंख का तारा है। इश्क की एक जिस्त ने कर दिया किस्सा तमाम, इस जमीनो आसमां को बेकरां समझा था मैं। उनकी रिहाई हम पे फर्ज भी है, कर्ज भी है। इस सिलसिले में हमें जो करना पड़ा इंशाअल्लाह करेंगे। अपने जीते जी अपने गाजी को फांसी पे इंशाअल्लाह नहीं चढ़ने देंगे, अपनी कोशिश पूरी करेंगे। मुझे उम्मीद है कि रब्बे जुल जलाल इस आखिरी इकदाम से पहले ही उन्हें रिहाई अता फरमा देगा। उनके लिए हर महफिल मीलाद में दुआ करते रहो। मैं आपको ये भी दावत देना चाहता हूं कि इदारा सिरात मुस्तकीम चूंकि हर मौजू की दलील दरवाजे तक पहुंचाना चाहता है, इस सिलसिला में हम अकीदा तौहीद सेमिनार का सिलसिला शुरू किए हुए हैं। इस साल इंशाअल्लाह 24 मार्च को लाहौर की सरजमीन पर चौथा अकीदा तौहीद सेमिनार मुनक्किद हो रहा है। उसमें शिरकत कीजिए, दोस्तों को दावत दीजिए। बिला वजह तो जो तुम पे शिरक के फतवे लगा रहे हैं उनको समझाने के लिए वहां लाइए, अल्लाह का फजल हो जाएगा। हजारों बिगड़े हुए दलदल में फंसे हुए सिराते मुस्तकीम पे आ गए हैं। दूसरे फिरकों के खतीब तौबा करके इस प्लेटफार्म पर पहुंच चुके हैं। मैं अपनी बात इस बात पे खत्म करता हूं कि मुमताज हुसैन कादरी ने जो किरदार अदा किया, आज नया जज्बा उम्मत में पैदा हुआ। मैं कहता हूं आज भी उम्मत का सीना इश्क से खुशहाल है, आज भी इस पे गवाह गाजी का पूरा साल है। मरहबा मिल्लत के गाजी क्या है तेरा हौसला, जिससे बातिल के ईवानों पे है तारी जलजला। ऐ हुसैनी काफिले के शेर दिल साहले जवान, तूने कई बहरूपियों को कर दिया इबरत निशान। लम्हा लम्हा आज तेरे अहद का जीशान है, बच्चा बच्चा आज तेरे नाम पे कुर्बान है। शेर आसिफ से कहीं ऊंची तेरी परवाज है, नाम भी मुमताज तेरा काम भी मुमताज है। बाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। भाई अहबाब तशरीफ रखो। हालां शेखुल हदीस व तफसीर मुफ्ती पाकिस्तान